Allahul Azim. مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ملک کے قیام کا مطالبہ ہمارے اسلاف کی فراست اور دور بینی کا ایک بعین ثبوت تھا۔ قرارداد پاکستان کی منظوری کے محض 7 سال بعد قائد اعظم محمد علی جناح کی لاسانی قیادت میں پاکستان کا عالم وجود میں ظہور پذیر ہونا کسی بھی طرح ایک معجزے سے کم نہیں۔ پاکستان ترکی آزادانہ تجارت پر مذاکرات بھی آخری مراحل میں ہیں اور فروری کی ملاقاتوں میں اس امر پر اتفاق ہوا کہ اس عمل کو مئی 2017 تک مکمل کر لیا جائے انشاءاللہ۔ دریں اسنا پاکستان میں ترکی سرمایہ کاری تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ آپ کے علم میں ہے کہ کوچ گروپ کی سبسیڈری آرچلک نے ڈالنس خرید لیا ہے۔ اسی طرح زورلو انرجی نے حکومت پنجاب کے ساتھ 300 میگا واٹ شمسی توانائی کے منصوبے پر دستخط کر دیے ہیں۔